50 दिन में यूक्रेन के साथ जंग बंद कर दो वरना अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने रूसी सदर पुतिन को नई धमकी दे दी। ताइवान के साथ चीन के ताल्लुकात इंतहाई कशीदा हो गए, जंग के खतरात मंडलाने लगे। चीन के तैरते हुए टैंकों ने मगरिब में खलबली मचा दी। महकमे तालीम को खत्म कर दिया जाए, अमरीकी सुप्रीम कोर्ट ने सदर डोनाल्ड ट्रंप को इजाजत दे दी। यूक्रेन की पहली खातून वजीर आजम सदर ज़ेलेंस्की ने किसे नामजद कर दिया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं खबरगाम और मैं हूं एहतशाम रहमान। नाज़रीन, अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने रूस से कहा है कि वो यूक्रेन जंग 50 दिन के अंदर ख़त्म कर दे वरना उसे बड़े पैमाने पर नई इक़्तिसादी पाबंदियों का सामना करना पड़ेगा। ट्रंप ने यूक्रेन के लिए नए हथियारों की फराहमी के मनसूबों का भी ऐलान कर दिया है। अल अरबिया की रिपोर्ट के मुताबिक व्हाइट हाउस में नेटो के सरबराह मार्क रूटे के साथ मुलाकात के दौरान ट्रंप ने सहाफ़ियों को बताया कि हम रूस से बहुत ज़्यादा नाखुश हैं। अमरीकी सदर का कहना था कि अगर 50 दिनों में कोई मुआहदा नहीं होता तो हम बहुत सख्त टैरिफ लगाने जा रहे हैं। तकरीबन 100% टैरिफ रूस पर लगा दिए जाएंगे। उन्होंने मजीद कहा कि ये सानवी टैरिफ होंगे जिनका निशाना रूस के बाकी मानदा तिजारती शराकतदार भी होंगे। इस तरह मॉस्को की पहले से आयद मगरबी पाबंदियों के बावजूद बचने की सलाहियत को मफलूज करने की कोशिश की जाएगी। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप और मार्क रूटे ने एक मुआहदे का भी तज़किरा किया जिसके तहत नेटो फौजी इत्तेहाद अमेरिका से हथियार खरीदेगा, जिसमें पैट्रियट एंटी मिसाइल बैटरियां भी शामिल है और फिर इन्हें यूक्रेन को फराहम कर दिया जाएगा ताकि वो रूस के हमले का मुकाबला कर सके। डोनाल्ड ट्रंप ने कहा कि ये अरबों डॉलर्स मालियत का फौजी साजो सामान अमेरिका से खरीद कर नेटो को और यूक्रेन को दिया जाएगा और तेजी से मैदान जंग में तकसीम कर दिया जाएगा। नीदरलैंड के साबिक वज़ीर-ए-आज़म मार्क रूटे ने कहा कि इस मुआहदे के तहत यूक्रेन को बड़े पैमाने पर हथियार मिलेंगे। जनवरी में अपनी दूसरी मुद्दत सदारत का आगाज़ करने के फ़ौरन बाद ट्रंप ने पुतिन के साथ ताल्लुकात बेहतर बनाने की कोशिशें शुरू की थीं क्योंकि उन्होंने अपनी इंतखाबी मुहिम के इस वादे को पूरा करने की कोशिश की थी कि यूक्रेन जंग को 24 घंटों में ख़त्म कर देंगे। पुतिन की तरफ से उनके इस झुकाव ने कीव में खदशात पैदा कर दिए थे और इन खदशात को फौरी तौर पर उस वक्त तकमीयत मिली थी जब ओवल ऑफिस में ट्रंप और उनकी टीम ने यूक्रेन के सदर व्लादिमीर ज़ेलेंस्की की सरजनिश की थी। लेकिन ट्रंप ने हालिया हफ्तों में पुतिन पर बढ़ते हुए गुस्से और मायूसी का इजहार किया है क्योंकि रूसी रहनुमा और सदर पुतिन ने 3 साल जारी जंग को ख़त्म करने के बजाय यूक्रेन पर हमले मजीद तेज़ कर दिए हैं। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने पीर को रूसी सदर पुतिन के बारे में मजीद कहा था कि मैं ये नहीं कहना चाहता कि वो कातिल है लेकिन वो एक सख्त आदमी है। गुज़श्ता हफ्ते ट्रंप ने पीर को रूस के बारे में एक ऐलान का इशारा दिया था, फिर उन्होंने इतवार को भी ऐलान किया था कि वो यूक्रेन को अहम पैट्रियट फ़ज़ाई दिफाई निज़ाम भेजेंगे ताकि इसे रूसी हमलों की बढ़ती हुई शिद्दत से बचने में मदद मिल सके। नाज़रीन, वाशिंगटन ने भी इस माह के अवाइल में किए गए इस ऐलान से यू टर्न ले लिया है जिसमें कहा गया था कि वो यूक्रेन को कुछ हथियारों की तरसील रोक देगा। मार्क रूटे का व्हाइट हाउस का दौरा नीदरलैंड के साबिक वज़ीर-ए-आज़म के जून में दी हेग में नेटो सरबराही इजलास में ट्रंप को डैडी कहने के बाद पहला दौरा है। अक़वाम मुत्तहिदा के आदाद-ओ-शुमार के मुताबिक मॉस्को ने गुज़श्ता चंद हफ्तों में बड़ी तादाद में ड्रोन्स और मिसाइल हमले किए थे जिनके दौरान हलाक या जख्मी होने वाले यूक्रेनी शहरियों की तादाद 3 साल की बुलंद तरीन सतह पर पहुंच गई है। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप की जानिब से रूस के लिए ये अल्टीमेटम एक ऐसे वक्त में सामने आया है जब उनके खुसूसी एलची कीथ कैलेग यूक्रेनी सदर व्लादिमीर ज़ेलेंस्की से मुलाकात के लिए कीव पहुंचे हैं। व्लादिमीर ज़ेलेंस्की ने नतीजा खेज मुलाकात के बाद कहा कि उन्होंने यूक्रेन के फ़ज़ाई दिफा को मजबूत बनाने, मुश्तरका पैदावार और यूरोप के ताउन से दिफाई हथियारों की खरीदारी पर तबादला ख्याल किया है। यूक्रेनी सदर ने यह भी कहा कि वो सदर ट्रंप की हिमायत और दोनों ममालिक के लिए मुस्बत फैसलों के लिए शुक्रगुजार हैं। इसी दौरान रूसी अफवाज ने पीर को यह कहा कि उन्होंने मशरकी यूक्रेन में 2 गाँव, एक डोनेस्टिक्स रीजन में और दूसरा ज़ापोरिज़िया रीजन में कब्जा करके नई इलाकाई कामयाबी हासिल की है। यूक्रेन के इलाकाई हुकाम ने ऐलान किया कि उनकी अफवाज ने पीर को मशरकी खारकिव और सोमी रीजन्स में कम अज़ कम 3 शहरियों को हलाक किया है। उधर नाज़रीन, यूक्रेन के सदर व्लादिमीर ज़ेलेंस्की ने मुल्क की मौजूदा वज़ीर मईशत और नायब वज़ीर-ए-आज़म यूलिया सवीरडिनको को नया वज़ीर-ए-आज़म नामज़द कर दिया है। अगर पार्लियामेंट ने इसकी तौसीक कर दी तो वो यूक्रेन की पहली खातून वज़ीर-ए-आज़म बन सकती हैं। सदर ज़ेलेंस्की ने सोशल मीडिया पर जारी बयान में कहा कि नई हुकूमत का एक्शन प्लान जल्द अवाम के सामने लाऊंगा। उन्होंने यूलिया सवीरडिनको के साथ होने वाली मुलाकात में मुआशी इस्लाहात, फलाही प्रोग्रामों में तोसी और मुकामी असलाह-साज़ी जैसे अहम मौज़ूआत पर गुफ्तगू की है। रूस से जंग के दौरान ये अहम तब्दीली तस्वुर की जा रही है। 39 साला यूलिया ने हालिया महीनों में अमेरिका के साथ मादनियात के अहम मुआहदे में मरकजी किरदार अदा किया जिसे वाशिंगटन और कीव के दरमियान तनाव का सबब करार दिया जा रहा था। उनकी सियासी महारत और बैन अल-अक़वामी सतह पर असरअंगेज़ी ने उन्हें
ایک قابل اعتماد امیدوار کے طور پر ابھارا۔ اگر یوکرینی پارلیمان سے منظوری مل گئی تو وہ موجودہ وزیراعظم ڈینس شمیہال کی جگہ ذمہ داریاں سنبھال لیں گی۔ یاد رہے کہ یولیا سیوریڈینکو کو روسی حملے سے کچھ عرصہ قبل معیشت کی وزارت سونپی گئی تھی۔ ادھر ناظرین، امریکہ سے بڑی اہم خبر ہے کہ امریکہ کی منقسم سپریم کورٹ نے ایک اہم فیصلے میں صدر ڈونلڈ ٹرمپ کو امریکی محکمہ تعلیم کو فوری طور پر ختم کرنے کا عمل دوبارہ شروع کرنے کی اجازت دے دی ہے۔ خبر ساں ادارے AFP کی رپورٹ کے مطابق امریکہ کی منقسم سپریم کورٹ نے ڈونلڈ ٹرمپ کو پیر کے روز محکمہ تعلیم کو ختم کرنے کا عمل دوبارہ شروع کرنے کی باضابطہ اجازت دے دی۔ قدامت پسند اکثریت پر مشتمل سپریم کورٹ نے غیر دستخط شدہ حکم نامے میں وہ پابندی بھی ختم کر دی ہے جو ایک وفاقی ضلعی جج نے محکمہ تعلیم میں بڑے پیمانے پر کی جانے والی برطرفیوں پر عائد کی تھی۔ 9 رکنی اس امریکی سپریم کورٹ بینچ میں شامل 3 آزاد خیال ججوں نے اس فیصلے سے اختلاف کیا ہے۔ صدر ٹرمپ نے اپنی وائٹ ہاؤس انتخابی مہم کے دوران امریکی محکمہ تعلیم کو ختم کر دینے کا وعدہ کیا تھا جو 1979 میں کانگریس کے قانون کے تحت قائم کیا گیا تھا، اور انہوں نے مارچ میں اس کے ملازمین کی تعداد کو تقریباً آدھا کرنے کا حکم دے دیا تھا۔ ٹرمپ نے وزیر تعلیم لنڈا میک میہن کو ہدایات دی تھیں کہ وہ خود کو بے روزگار کرنے کی تیاری کریں۔ تقریباً 20 امریکی ریاستوں نے اس اقدام کو عدالت میں چیلنج کیا۔ اساتذہ کی یونینوں کے ساتھ مل کر ان کا موقف تھا کہ ریپبلکن صدر کانگریس کے اختیارات میں مداخلت کر کے اختیارات کی علیحدگی کے اصول کی خلاف ورزی کر رہے ہیں۔ مئی میں ڈسٹرکٹ جج میونگ جون نے برطرف کیے گئے محکمہ تعلیم کے سینکڑوں ملازمین کو بحال کرنے کا بھی حکم دیا تھا، تاہم امریکی سپریم کورٹ نے بغیر کسی وضاحت کے جج کے حکم کو بھی ختم کر دیا۔ یہ فیصلہ ان دنوں میں سامنے آیا ہے جب عدالت نے ٹرمپ کو دیگر وفاقی اداروں میں بھی بڑے پیمانے پر برطرفیوں کی اجازت دے دی ہے۔ جسٹس سونیا سوٹومیئر نے جسٹس ایلینا کیگن اور کیتن جی براؤن جیکسن کے ساتھ اختلافی نوٹ میں لکھا کہ محکمہ تعلیم کو ختم کرنے کا اختیار صرف امریکی کانگریس کو حاصل ہے۔ اختلافی نوٹ کے مطابق اکثریتی فیصلہ یا تو اس کے نتائج سے جان بوجھ کر آنکھیں بند کر رہا ہے یا حد سے زیادہ سادہ لو ہے۔ دونوں صورتوں میں یہ فیصلہ آئینی اختیارات کی علیحدگی کے لیے سنگین خطرہ ہے۔ ناظرین، روایتی طور پر امریکہ میں وفاقی حکومت کا تعلیم میں کردار محدود رہا ہے۔ پرائمری اور سیکنڈری اسکولوں کے لیے صرف 13% فنڈنگ وفاقی حکومت دیتی ہے، باقی فنڈنگ ریاستی اور مقامی حکومتیں فراہم کرتی ہیں۔ تاہم کم آمدنی والے اسکولوں اور خصوصی ضروریات رکھنے والے طلبہ کے لیے وفاقی فنڈنگ نہایت عام سمجھی جاتی ہے۔ اسی طرح طلبہ کے شہری حقوق کے تحفظ میں بھی وفاقی حکومت کا کردار کلیدی رہا ہے۔ جنوری میں وائٹ ہاؤس واپسی کے بعد ٹرمپ نے تمام وفاقی اداروں کو ہدایات دی تھیں کہ وہ بڑے پیمانے پر عملے میں کمی کے منصوبے تیار کریں۔ یہ ہدایت ڈپارٹمنٹ آف گورنمنٹ ایفیشنسی DOGE کے تحت دی گئیں جو پہلے ایلان مسک کی زیر قیادت تھا، اور اس کا مقصد وفاقی حکومت کے حجم کو کم کرنا ہے۔ ٹرمپ نے سرکاری ملازمین کی ایک بڑی تعداد کو برطرف کرنے اور کئی پروگرامز ختم کرنے کے اقدامات شروع کر دیے، جن میں تنوع کے منصوبے، محکمہ تعلیم، امریکی انسانی امدادی ادارہ USAID اور دیگر اداروں کا خاتمہ بھی شامل ہے۔ اس طرح سے امریکہ میں اب ایک نئی جنگ شروع ہو گئی ہے سپریم کورٹ کے اس فیصلے کے بعد سے۔ ادھر ناظرین، بیجنگ اور تائیوان کے درمیان کشیدگی میں اضافہ ہوا ہے۔ بیجنگ اور تائپے کے درمیان کشیدگی میں ایک بار پھر اس وقت اضافہ ہوا جب تائیوان کی جانب سے اپنی تاریخ کی سب سے بڑی فوجی مشقوں کا آغاز کر دیا گیا، تو جواباً چین کی پیپلز لبریشن آرمی PLA نے سمندری مشقوں میں اپنی ٹینک بوٹس کی طاقت دکھا دی۔ ان مناظر کی ویڈیو سوشل میڈیا پر وائرل ہو رہی ہیں۔ برطانوی اخبار دی سن کے مطابق چینی افواج نے یہ مشقیں چین کے صوبے فوجیان کے ساحلی علاقوں میں کی جو براہ راست تائیوان کے سامنے واقع ہے۔ ایکس سابقہ ٹویٹر پر ایک صارف نے ویڈیو شیئر کرتے ہوئے لکھا کہ تائیوان چین کے حملے کی مشق کر رہا ہے اور چینی فوج اس حملے کو حقیقت میں انجام دینے کی پریکٹس کر رہی ہے۔ ویڈیو میں دیکھا جا سکتا ہے کہ آرمڈ گاڑیاں ساحل پر قطار میں کھڑی ہیں جو آہستہ آہستہ پانی میں داخل ہوتی ہے اور پھر سمندر میں متوازی لائن میں چلتی ہوئی دور نکل جاتی ہیں۔ ڈرون ویو سے ان گاڑیوں کی منظم بحری نقل و حرکت واضح دکھائی دیتی ہے۔ خبر ساں برطانوی ادارے رائٹرز کے مطابق تائیوان نے گزشتہ بدھ کے روز اپنی سالانہ ہانگ کانگ جنگی مشقوں کا آغاز کیا تھا۔ ان مشقوں کا مقصد چین کی طرف سے ممکنہ سائبر اور کمیونیکیشن حملوں سے نمٹنے کی صلاحیت کا جائزہ لینا تھا۔ ایک اعلیٰ تائیوانی حکومتی اہلکار نے بتایا کہ ہم یوکرین کی حالیہ جنگ سے سیکھ رہے ہیں اور حقیقت پسندانہ انداز میں سوچ رہے ہیں کہ تائیوان کو ممکنہ طور پر کن حالات کا سامنا ہو سکتا ہے۔ ناظرین، ان مشقوں میں 22,000 ریزرو فوجی شامل ہیں، جبکہ امریکہ سے درآمد کردہ جدید ہائی موبلٹی آرٹلری راکٹ سسٹم ہیمارس بھی تائیوان کی فوج استعمال کر رہی ہے۔ دوسری جانب چینی وزارت دفاع کے ترجمان جیونگ بن نے ان مشقوں کو مسترد کرتے ہوئے کہا کہ چاہے تائیوان کوئی بھی ہتھیار استعمال کرے، وہ چین کی پیپلز لبریشن آرمی کی تیز دھار تلوار کا مقابلہ نہیں کر سکتا۔ چین کے سرکاری نشریاتی ادارے CCTV کو دیے گئے بیان میں جیونگ بن نے تائیوان کی مشقوں کو صرف ایک دھوکہ قرار دیا۔ حالیہ کشیدگی اس بات کا اشارہ دے رہی ہے کہ چین اور تائیوان کے درمیان فوجی تناؤ میں مزید اضافہ ہو سکتا ہے، خاص طور پر ایک ایسے وقت میں
جب دونوں اطراف جنگی مشقیں بیک وقت جاری ہیں۔ سوشل میڈیا پر ان ویڈیوز اور بیانات نے خطے میں ممکنہ خطرات پر ایک بار پھر عالمی توجہ مرکوز کر دی ہے۔ ناظرین، آج کی اس ویلاگ سے فی الوقت اتنا ہی۔ احتشام الرحمان کو اجازت دیجیے گا۔ اللہ حافظ۔